اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ پاکستانیوں کے لیے ایک اور خوشخبری، لاہور سیالکوٹ موٹروے کو عام ٹریفک کے لیے کھول دیا گیا ہے۔ معزز ناظرین و سامعین اکرام، اگر آپ میرے چینل پر نیو ہیں، ایم ایچ پاک ٹی وی کو سبسکرائب کر لیں، ساتھ لگے بیل کے آئیکن کے بٹن کو لازمی سے پریس کر لیں تاکہ میری ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ کو بر وقت ملتی رہے۔ لاہور سیالکوٹ موٹروے کا پہلا سیکشن عام ٹریفک کے لیے کھول دیا گیا ہے۔ 91 کلومیٹر طویل موٹروے آئندہ چند ماہ تک مکمل فعال بنا دی جائے گی۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ ISPR کے مطابق کالا شاہ کاکو سے مرید کے ناروال روڈ تک 22 کلومیٹر کا پہلا سیکشن فعال بنا دیا گیا ہے، جبکہ آئندہ چند ماہ میں موٹروے کا باقی 69 کلومیٹر کا سیکشن بھی مکمل کر لیا جائے گا۔ ISPR کے مطابق لاہور سیالکوٹ 91 کلومیٹر طویل موٹروے FWO تیار کر رہا ہے۔ توقع ہے کہ لاہور سیالکوٹ موٹروے فعال ہونے سے GT روڈ اور M2 پر رش کم ہو جائے گا۔ سیالکوٹ موٹروے کے منصوبے پر تعمیر پر مجموعی طور پر 61% تعمیراتی کام مکمل کر لیا گیا ہے۔ 89.2 کلومیٹر طویل 4 لائنز پر مشتمل موٹروے پروجیکٹ پر 43.84 کروڑ روپے لاگت آئے گی۔ یہ بات ڈپٹی کمشنر سیالکوٹ سید بلال حیدر کے زیر صدارت لاہور سیالکوٹ موٹروے پروجیکٹ کے سلسلہ میں منعقدہ اجلاس میں پروجیکٹ ڈائریکٹر آصف قاسم نے بتائی۔ اجلاس میں سمڑیال انٹرچینج، گیپکو کی لائنز کے متعلق، مندکلی اور پنجاب ہائی وے کے متعلقہ ایشو سمیت موسم برسات اور ممکنہ فلڈ کے حوالے سے کیے جانے والے پیشگی جائزہ لینے کے علاوہ سیالکوٹ لاہور موٹروے کو لاہور رنگ روڈ اور لاہور ایسٹرن بائی پاس سے منسلک کرنے کے لیے مشاورات کی گئی۔ لاہور سیالکوٹ موٹر وے پروجیکٹ کے 4 مختلف سیکشن کالا شاہ کاکو تا مرید کے 21 کلومیٹر، مرید کے تا ناروال 25 کلومیٹر، ناروال تا پسرور 20 کلومیٹر اور پسرور تا سمریال 20 کلومیٹر پر بیک وقت کام جاری ہے۔ اس منصوبے میں 7 انٹرچینجز، جن میں کالا شاہ کاکو انٹرچینج، کالا شاہ کاکو آن N5، مرید کے انٹرچینج، مرید کے ناروال روڈ، ناروال انٹرچینج، نز وینڈو گجراوالا انٹرچینج، گجراوالا پسرور روڈ، نز دھرم کوٹ پسرور انٹرچینج، ڈسکا پسرور روڈ، نز دیدو والی ڈسکا انٹرچینج، ڈسکا سیالکوٹ روڈ اور سمریال انٹرچینج وزیر آباد روڈ شامل ہیں، تعمیر کیے جائیں گے۔ اس میگا پروجیکٹ کی تعمیر سے سیالکوٹ اور لاہور کے درمیان فاصلے سمٹ جائیں گے۔ مزنادین و سامنے اکرام، اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگ رہی ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور کامنٹ سیکشن میں اپنی پسند ناپسند کے بارے میں ضرور بتائیں، اور ویڈیوز کے بارے میں اپنی جو بھی رائے ہے وہ اس کو ضرور میرے ساتھ شیئر کیجیے تاکہ میں اپنی ویڈیوز میں بہتری لا سکوں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔